औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। कहूटा प्रेस मीडिया सेंटर, जिसकी हमेशा यही कोशिश रही कि अपने इलाके के मसाइल को उजागर करना, उसके हल के लिए तगो-दो करना, मुख्तलिफ शख्सियात को ये प्लेटफॉर्म मुहैया करना जिसके ज़रिए वो अपनी आवाज़, अपने मसाइल आला ऐवानों तक पहुँचा सकें। आज का प्रोग्राम अवाम और सियासत, आप बखूबी आगाह वाकिफ़ हैं कि आज का प्रोग्राम चंद जो मखसूस इलाके हैं उनको लिए है, जिसमें थोआ खालसा मेरा शामिल है। वहाँ के मसाइल लातादाद हैं। थोआ खालसा की अगर बात करें तो वो इलाका एक अपनी तारीख़, एक अपनी पहचान, एक मुनफरिद शनाख्त रखता है, लेकिन बेपनाह लातादाद मसाइल का सामना। इससे कबल भी अगर हम बात करें प्रेस क्लब कहूटा प्रेस मीडिया सेंटर मुख्तलिफ औकात में वहाँ पर जाकर प्रोग्रामात कर चुका है, मसाइल के लिए आवाज़ उठा चुका है, लेकिन मसाइल जूँ के तू हैं। उन इलाकों के मसाइल, फिर कहूटा के मसाइल, लेकिन आज का प्रोग्राम हमारा सिर्फ स्पेसिफिक उन एरिया को लेकर है, थोआ खालसा और मेरा को। मेरे साथ जो शख्सियात मौजूद हैं इस वक्त, वो मुख्तलिफ उनकी पार्टियों से वाबस्तगी है, मुख्तलिफ सियासी जमातों से वाबस्ता हैं, लेकिन अपने इलाके के लिए, उसके मसाइल के हल के लिए सब यकजा, सब मुत्तहिद हैं, यहाँ पर बैठे हैं। उनका सिर्फ मकसद यही है, मंशूर यही है कि उस इलाके के थोआ खालसा हो, मेरा हो, वहाँ के मसाइल को फिलफोर हल किया जाए। क्या मसाइल हैं, सेहत के हवाले से लें, बिजली, गैस, रोड्स के हवाले से, तालीम के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ जो शख्सियात मौजूद हैं मैं उनका तारुफ आपको करवाता चलूँ। रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक चेयरमैन यूनियन काउंसिल मटोर राजा इश्तियाक साहब मौजूद हैं। इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हाजी राजा गुलाम नबी साहब मौजूद हैं, और एक्स काउंसलर राजा इजाज साहब भी मौजूद हैं। मेंबर सलमान साहब, मोहम्मद राजा रियाज साहब और निसार अहमद साहब मौजूद हैं। मुख्तलिफ जमातों से ताल्लुक़, लेकिन अपने इलाके से मोहब्बत। और क्या मसाइल हैं आप भी कमेंट कर सकते हैं, जो थोआ खालसा मेरा में रह रहे हैं या जो लोग इनको देख रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, कहूटा में, क्योंकि वो भी कहूटा का इलाका है, पाकिस्तान का इलाका है। इसको शेयर करेंगे ताकि ये मसाइल आला ऐवानों तक पहुँच सकें, क्योंकि मसाइल तो जूं के तू हैं, किसी को टस से मस नहीं होती। इससे कबल कई दफ़ा आवाज़ उठा चुके हैं, कई दफ़ा अखबारात हो, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया के ज़रिए आला ऐवानों तक पैगामात तो पहुँच चुके हैं, लेकिन क्या अवामी नुमाइंदगान, क्या हमारे आला ऐवान हैं, किसी को टस से मस नहीं है। क्या मसाइल हैं, उनकी जानिब चलते हैं। इससे कबल मैं सूर हुसैन कियानी साहब बानी कहूटा प्रेस मीडिया सेंटर आपकी जानिब आऊँगा कि ये जो यहाँ पर मेहमान हैं इस प्रोग्राम को अपनी तरतीब से आगे लिए चलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अरसलान। नाजरीन, जैसा कि आपको इल्म है कि आज थोआ खालसा मेरा की शख्सियात यहाँ मौजूद हैं, जिस तरह अरसलान ने तारफ़ कराया, इसी तरह उस इलाके में जैसा कि आपको इल्म है कि साबिक़ MP राजा मोहम्मद अली ने 10 करोड़ रुपए की लागत से वहाँ एक अस्पताल तामीर किया था। उस हवाले से भी खदशात हैं, अभी तक वो रन नहीं हुआ है। वहाँ पे जो है वो ना अमला पूरा है, ना दीगर सहूलियात हैं। इसी तरह सड़कों की हालत देख लें, बिजली के खंभे देख लें। बात करें तो मैं समझता हूँ कि UC मटोर, जिनके राजा इश्तियाक साहब चेयरमैन भी रह चुके हैं, UC मटोर जर्नैलों से भरा हुआ है, सियासतदानों से भरा हुआ है, मुंतखब नुमाइंदों से भरा हुआ है, लेकिन समझ नहीं आती कि इस चिराग तले अंधेरा क्यों है। तो आज हम इस सिलसिले में बात करते हैं, और आला ऐवानों तक जो हमारे नुमाइंदे हैं, चाहे उनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है, चूँकि इस वक्त शाहिद खान अब्बासी साहब जो मरकज़ में जिनकी हुकूमत है, और राजा सगीर साहब जो MP हैं, पहले PTI में थे और उसके बाद वो वापस जो है वो शाहिद अब्बासी के साथ चले गए हैं, नून में शामिल हो गए हैं। उनसे भी सवाल करते हैं। सदाकत अब्बासी साहब जो MNA हैं, उनसे भी सवाल करते हैं कि आया लोगों से इलेक्शन में लोगों को जो सब्ज़ बाग दिखाए थे, नारा में कॉलेज बनाएंगे, थोआ खालसा में ये करेंगे, सड़कें बनाएंगे और दूध की नहरें जो है वो बहाएंगे, तो उन हवाले से आज राजा इश्तियाक साहब और दीगर जो हमारे मुकर्रिर हैं, ये अच्छी बात है कि अपने इलाके के लिए देखें। अपने इलाके की तामीर तरक्की होगी तो सब जमातें भी होंगी, सब हुकूमत भी होगी। आज मुझे पहली दफ़ा बड़ी खुशी हुई है कि अपने इलाके के मसाइल के लिए तमाम जमातों से तल्लुक़ रखने वाले लोग यकजा होकर अपनी आवाज़ जो है वो आला ऐवानों तक पहुँचा रहे हैं। तो मैं जनाब सबसे पहले राजा इश्तियाक साहब जो चेयरमैन भी रहे, UC मटोर के पीपल्स पार्टी के रहनुमा भी हैं, मैं उनसे कहूँगा कि आप जो है वो इसका आगाज़ करें। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब कहूटा प्रेस मीडिया सेंटर
جناب ارسلان کیانی صاحب سے پہلے بھی انہوں نے پروگرام کافی کیے ہیں ہمارے تھوا خالصہ کے جو مسائل ہیں اس کے بارے میں. اور آج جو ہے میں اپنے سامعین کو یہ کہہ دیتا ہوں کہ جو لیٹ ہونے کی جو وجہ ہے, مجھے بڑا عبدالغفار خان کا ایک وہ محاورہ یاد آ رہا ہے کہ عبدالغفار خان نے کہا تھا کہ اگر کسی جج سے حساب مانگا جائے تو وہ توہین عدالت لگا دیتا ہے, اگر کسی جنرل سے حساب مانگا جائے تو وہ غدار قرار دے دیتا ہے, اور اگر کسی مولوی سے بات کی جائے, مولوی سے پوچھا جائے تو وہ مرتد کا فتویٰ دے دیتا ہے. تو ہم پوچھے کس سے؟ آج جو ہے وہ جمعہ کا دن تھا, 2 بجے جمعہ ہو جانا چاہیے تھا, مگر ہمارے موڑا راجوال میں جو جامع مسجد ہے میں وہاں جمعہ پڑھنے چلا گیا. ریاض صاحب بھی ادھر ہی تھے اور میرے خیال میں ریاض صاحب کمیٹی کے ممبر بھی ہیں. اور میں اس سے پہلے بھی میں نے مولوی صاحب کو کہا تھا کہ جمعہ کا جو ٹائم دیا ہوتا ہے نا, جو لکھا ہوتا ہے, وہ ٹائم سے جمعہ ہو جانا چاہیے. اور انہوں نے 15 منٹ جمعہ جو ہے نا وہ لیٹ کروایا, تو جس کی وجہ سے پھر وہاں سے آنے میں ہم لیٹ ہو گئے ہوئے ہیں. اور اس کے علاوہ جو باقی میں اپنے جتنے بھی ہمارے دوست آئے ہیں, راجہ غلام نبی صاحب ہیں, ہمارے جو جاز صاحب ہیں, ممبر سلمان ہے, ریاض صاحب ہے, نثار صاحب ہیں. گرلز کالج جو ہے وہ ہمارا دیرینہ مطالبہ تھا. سوئی گیس جو ہے وہ ہمارے آدھے تھوا خالصہ میں لائنیں ہی نہیں ڈلی, اور اس کے علاوہ جہاں لائنیں ڈلی ہوئی ہیں وہ بھی جو ہے وہ ابھی تک میٹر بھی نہیں آئے. جبکہ ہمارے جو ملک کا علاقے ہیں, میرا راجگان ہو گیا, مٹور ہو گیا, یہاں سوئی گیس جو ہے نا وہ استعمال ہو رہی ہے. اس کے علاوہ جو پچھلے دور میں 4 سالہ دور میں جو ہے وہ جو ترقیاتی کام کروائے گئے ہیں وہ بھی غیر ضروری کام کروائے گئے ہیں, جو ضروری کام تھے وہ بھی نہیں ہوئے. اور میں کہتا ہوں کہ گورنمنٹ کا اتنا بڑا فنڈ جو ہے نا وہ غیر ضروری کاموں میں لگایا گیا ہے. اس کے علاوہ جو ہمارا اسپتال کا معاملہ ہے وہ RHC بنے ہوئے میرے خیال سے 4 سال ہو گئے ہوئے ہیں. اور اس کے بارے میں اصغر کیانی صاحب آپ بھی گئے ہیں, کبیر صاحب کو بھی تکلیف دی تھی, وہ ہمارے افتخار غوری صاحب ہیں انہوں نے بھی کافی کوششیں کی ہیں, ہمارے ساجد ججوا صاحب ہیں انہوں نے بھی کافی کوششیں کی ہیں. مگر حرام قسم جو پچھلے 4 سال سے ان کے کان سے جوں تک رینگی ہو, اور پچھلے 4 سال سے جس پارٹی کی بھی گورنمنٹ رہی ہے, میں کسی PTI پہ تنقید نہیں کر رہا, مگر یہ ہے کہ کبھی کوئی ایک وفد آ رہا ہے, کبھی کوئی دوسرا آ رہا ہے, کبھی کمیٹی بن رہی ہے, کبھی کیا ہو رہا ہے, کبھی کیا ہو رہا ہے, یہ تو سن رہے ہیں, مگر جو پراپر کام ہے وہ کچھ بھی نہیں ہوا. اچھا, ہمارے جو ڈوگ پہل میں بجلی کا معاملہ تھا وہ افتخار ارسلان کیانی صاحب گئے ہیں ادھر, اور جو پول نصب شدہ پول میں بھی بجلی کی تاریں بھی موجود ہیں, اور صرف عملہ نے آ کے تاریں لگوانی ہیں. وہ تاریں جو ہے وہ رائے صغیر صاحب نے, آپ کو پتہ ہے کہ ایک ہماری جناب میٹنگ ہوئی تھی, اس میں انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ جی میں سارے کام کروا دوں. 3 days کا کہا تھا, 3 days کا within 3 days کا کہا تھا, اور آج دیکھیں کتنا ٹائم گزر گیا ہوا ہے اور اس کے اوپر بھی توجہ نہیں دی جا رہی. اور کرنل شبیر صاحب, لیکن وہ وعدہ ہے کیا جو وفا ہو. بالکل کرنل شبیر صاحب نے بھی جو PTI کے امیدوار تھے انہوں نے بھی جو ہے نا اس بارے میں جو ہے وہ اپنی تقریروں میں تو بہت دفعہ باتیں کی ہیں, مگر عملی کام کچھ بھی نہیں کیا, تو وہ بھی ابھی تک جوں کا تو پڑا ہوا ہے. ویسے کرنل شبیر صاحب بے شک وہ چلو اس میں منتخب نہیں ہوئے ہیں, لیکن وہ اپنے اثر سوکھ سے وہ ان کا کافی گرفت ہے, وہ کام کرواتے تو کروا سکتے تھے. میں تو اب مجھے نہیں معلوم, میں اب پاکستانی قوم سے جو قومی نمائندے ہیں ان سے کیا بات کریں, یا ایز اے مسلمان کیسی بات کریں کہ جب ضرورت ہوتی ہے تو اس ٹائم انسان کا رویہ کچھ اور ہوتا ہے, جب ضرورت ختم ہو جاتی ہے تو انسان کا رویہ کچھ اور ہو جائے. میں سمجھتا ہوں اس سے دوگلا پن اور اس سے بڑھ کے منافقت کوئی اور نہیں ہے. اچھا, اس کے علاوہ جو ہمارا بوائز اسکول ہے تھوا خالصہ میں, اس کے بارے میں نے متعدد بار AC صاحب کے پاس گیا. AC صاحب کا نام کیا ہے میڈم کا؟ سمبل مشتاق صاحبہ کے پاس میں نے تحریری درخواست بھی دی ہے, بالمشابہ بھی ملاقاتیں کی ہیں کہ وہاں جو ہمارے اسکول کا جو سسٹم ہے وہ صحیح نہیں چل رہا, مگر انہوں نے بھی جو ہے نا وہ بالکل رتی برابر بھی جو ہے. لیکن اشتیاق صاحب منتخب نمائندوں کے بغیر تو ان کی جان نہیں ہوتی ہے نا یہ کام کریں. AC کی کیا مجال ہے, تحصیلدار کی کیا مجال ہے کہ راجہ صغیر صاحب کے بغیر یا کرنل شبیر صاحب, صداقت صاحب اس کے بغیر کام کریں. منتخب نمائندوں کا حال دیکھنے کے بعد ہم AC جو متعلقہ جو فرم ہے اس کو ویسے مجھے جہاں تک اگر زیادہ کام نہیں کرتے, لیکن اگر کسی کا تبادلہ کروانا ہو تو وہ کروا سکتے ہیں.
बिल्कुल बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। वो पटवारी साहब जो है ना, ये पटवारी अच्छा है, पटवारी हो गया, कोई डॉक्टर हो गया, कोई पटवारी हो गए, तफ्तीशी हो गए, और दूसरे जो है वो हो गए, वापडा के अंदर हो गए, ये वो लोग कर सकते हैं। और बाकी जो काम की बात है वो नहीं करनी। अच्छा, उसका जो यानी साहब मैं आपको बताऊं कि वो जो रिजल्ट आया है वो 9th क्लास के 2 बच्चे पास हुए हैं और मैट्रिक के जो है 3 बच्चे पास हुए हैं। हमारे बार बार रोने पीटने से, हमारी इतनी कोशिशें करने के बाद जो है ना वो रिजल्ट ये आ रहा है। और इनको लेकिन राजा इश्तियाक साहब गवर्नमेंट का यहाँ मैं इस प्रोग्राम की वजारत से ये भी हुकूमत को, जो हमारे मंतखब नुमाइंदे हैं या तालीम के शुबे में जो बड़े ओहदों पर फायज हैं, यूं तो सरकारी स्कूलों के लिए अच्छे पढ़े लिखे टीचर भी हैं, लेकिन आज देखें कि जितने भी प्रोफेसर हैं, जितने भी टीचर सरकारी स्कूलों में हैं, उनके बच्चे खुद तो प्राइवेट स्कूलों में पढ़ते हैं। वो मेहनत क्यों करें? उन्होंने 3-3, 4-4 हज़ार रुपये एक बच्चे की फीस देकर वो प्राइवेट स्कूलों में तालीम हासिल करते हैं। इस रुझान को भी खत्म करना होगा। शायद इसी वजह से वो लोग तवज्जो नहीं दे रहे, क्योंकि वहाँ गरीब के बच्चे, यहाँ तो पाकिस्तान में है ही है ना, गरीब के लिए इंसान की सोच कुछ और है और अमीर के लिए कुछ और है। तो ये जो मामलात थे सारे में हम लोग जो है ना वो डिस्कस करते रहते थे। हम निजी महफिल में कभी होटल में बैठ गए, कभी किसी ऑफिस में बैठ गए। तो फिर आज हमने ये प्रोग्राम बनाया क्योंकि सब लोग हम इकट्ठे हो जाएं और इस पे कोई बात करें, और ताकि पाकिस्तान से जो बाहर लोग बैठे हुए हैं जिनका ताल्लुक यूनियन काउंसिल मटोर से है, और वो लोग भी सुने, और जो हमारे पाकिस्तान के अंदर जो आला हकाम है उन तक भी हम अपनी आवाज़ पहुँचाएँ। तो मैं समझता हूँ कि ये इंतहाई ज़रूरी था, और आप लोगों की मेहरबानी जिन्होंने इतना एहतमाम किया है, और आप लोग जो है वो अवामी मसाइल के ऊपर गाय बगाए प्रोग्राम करते रहते हैं। अच्छा, अभी मैं जनाब आजी गुलाम नबी साहब के पास, जो रहनुमा है PTI के, पंजाब में इनकी हुकूमत है, इनकी चहल पहल है। आज इनके वो जो चेयरमैन हैं वो भी नायल हो गए हैं, इलेक्शन कमीशन ने उनको भी नायल कर दिया है। इनको आज तो दुख होगा, इनको अफसोस होगा, लेकिन इलाके के मसाइल के हवाले से सदाकत अब्बासी साहब ने आपके हल्के में क्या क्या वादे किए, या जो मटोर के आपकी मकामी क़यादत है उन्होंने क्या क्या वादे किए आपसे? शुरू करने से पहले वो एक गाना है ना कबीर साहब, प्यार तो एक दिन होना था हो गया, ये तो एक दिन होना था वो हो गया। जी मोहतरम असगर ज्ञानी साहब, शुक्रिया। जहाँ तक आज की ये हमारी ये जो बैठक हो रही है, इसमें मैं मोहतरम जनाब राजा इश्तियाक साहब ने जो ये मुनक्कद करवाई है, तो इस सिलसिले में हम लोग इकट्ठे हुए हैं। जनाब कौंसलर एजाज साहब हैं, रियाज साहब हैं, साबका कौंसलर हमारे राजा सुलेमान साहब हैं, और नसार साहब हमारे साथ हैं। बात यह है जी कि आज जिस तरह कि आपने पहले तारफ कराया कि हम अलग अलग पार्टियों को रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन अपने जो हमारा थोआ है, आबाई गांव है, उसके लिए हम सब इकट्ठे, इस परचम के साए तले हम एक हैं। बिल्कुल हम एक हैं। और जहां भी हम ये महसूस करते हैं कि हमारे साथ कोई इस तरह का ये मसला है, तो उसके लिए हमेशा से हम इकट्ठे हैं और इकट्ठे रहेंगे। बाकी बड़ी अच्छी रवायत है जी, सियासत अपनी अपनी है। वो तो जहां तक इनकी बात है, मैं इनके जितने मसाइल इन्होंने बताए हैं, मैं इनसे बिल्कुल इत्तेफाक करता हूं। ये बिल्कुल सही बात है। आपने कहा जी कि हमारी जो गवर्नमेंट थी कुछ टाइम रही है, हम वो भी तस्लीम करते हैं। अभी भी तो आपकी है ना, पंजाब में आपकी हुकूमत है। पंजाब वाली बात तो रहता है, पहले मरकज की बात कर लूं। तो ये जो खासकर जो इस चीज के लिए जो गैस का हवाला दिया गया वो मरकज के अंडर था। तो जहां तक हमारे कायदे, बिजली भी मरकज के अंडर आती है, बिजली भी मरकज के अंदर थी। लेकिन एक अलमिया ये था कि हमारे जो MPA साहब थे वो किसी और जमात से हमारे साथ शामिल हुए थे, और हमारी तो अपनी जमात थी। तो उस सिलसिले में हमें कुछ थोड़ी सी परेशानी रही है कि बिजली के मामले में भी और अपने ये गैस के मामले में भी। लेकिन चलें, उनका काम था, जो उनको चाहिए था उन्होंने किया, या जिस तरह भी किया, वो तो अब हम में नहीं रहे। तो किसी के चले जाने से मेरा ख्याल है वो किसी की पीठ में ये बात आपकी पार्टी में नहीं रहे, आप ये ना कि हम में नहीं रहे। नहीं, हम में से मेरा आप एक दरमियान मौजूद है, लेकिन आपकी पार्टी में नहीं है। नहीं, हमारी पार्टी की बात कर रहा हूँ कि वो हमसे चले गए, वो नून में शामिल हो गए। तो जब आदमी चला जाता है ना पार्टी छोड़कर, तो बैठ के सामने जो बात होती है वो तो खैर ठीक होती है, लेकिन पीठ पीछे मैं कम अज कम कायल नहीं हूँ कि उनके नहीं। अभी भी तो वो MP है ना, मरकज से उनका तल्लक है। आप लोग उनके वोटर सपोर्टर हैं, जमात कोई भी हो, लेकिन इलाका उनका अपना है।
جہاں تک انہوں نے یہ بات کی ہے، واقعی ایسی بات ہوئی ہے کہ جہاں پہ کھمبوں کی بات آئے اگر، تو جہاں پہ 2 کھمبے لگنے چاہیے تھے وہاں پہ 6 کھمبے لگے ہیں، جو ضرورت سے زیادہ لگے ہیں. ان کی یہ بات بالکل وجہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور جہاں کی انہوں نے ایک بات کی ڈوک پہل کی کہ وہاں پہ تاریں جو ہے نا وہ ڈلنا باقی ہیں، سامان بھی آیا پڑا ہے، اور یہ کچھ سلسلے یہ سارا جو بجلی والا معاملہ تھا یہ راجہ صغیر صاحب کے ہی انڈر تھا. ٹھیک ہے جی. تو وزیر برقیات وہی تھے. جی وزیر والا. تو باقی ہم تھے، ہمارے پاس گیس والا معاملہ تھا جو کہ جتنے پیسے منظور ہوئے تھے یعنی 7 کروڑ کے قریب منظور ہوئے تھے. گاؤں ہمارا چونکہ بہت بڑا ہے، آبادی اس کی بہت بڑی ہے، تو ہم جدھر تک اس کو پیپ جو بچھائی ہے اس جدھر تک جا سکتے تھے ادھر تک تو ہم نے کام کیا ہے. باقی اس کے بعد پھر بین لگ گیا، کچھ اس طرح کے بھی ہمارے ساتھ. اچھا آئی صاحب جو تھوا خالصہ کا اسپتال ہے آپ کا، جی اتنا عرصہ ہو گیا، تو کیا وہ بلڈنگ بنائی ہے ایم پی راجہ محمد علی نے بنائی تھی، اب اس میں 4 سال میں پی ٹی آئی والوں نے نہ کوئی وہاں ڈاکٹر تعینات کیے ہیں، کیا ایشو کیا وہاں کا؟ عوام کو، نمائندوں کو، ای ڈی او ہیلتھ کو، ان سب لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے نا کہ اس میں کیا چیز ہے اور کیا نہیں ہے. دیکھیں جی، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارا جو اپنے لوگ ہیں، میں سیدھی سی بات کر رہا ہوں، اس میں ہمارا تھوڑا سا ایشو آیا اس کی باؤنڈری وال کے لیے. اچھا. وہ اس کا سٹے لگ گیا اور وہ تقریباً جو ہے وہ 2 سال یا اس طرح کا کوئی کیس چلتا رہا، جس کی وجہ سے ہم لیٹ ہو گئے سارا سلسلہ. پھر جب ہم آپس میں اتفاق نہیں کریں گے تو یہ تو بات آگے بھی پہنچ جاتی ہے کہ یار یہ تو ان کو اتنی کو خاص ضرورت نہیں ہوتی، ضرورت ہمیں ہے. اگر ہم آپس میں اتفاق نہیں کرتے تو پھر اس کا تھوڑا سا وہ بھی ہمارے ساتھ ہوا ہے. باقی جو صداقت عباس صاحب نے جو وعدہ کیا تھا اس کی ایسے نہیں منظور کروائی، لیکن اس کے بعد پھر بین لگ گیا. تو یہ جو گورنمنٹ کے کام ہوتے ہیں آپ بھی بخوبی سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی اتنی. اچھا، آپ پی ٹی آئی سے تعلق ہے صداقت عباسی کا اس حلقے سے یا اس خصوصاً آپ کے علاقے میں یا جس طرح بھی یعنی ترقیاتی کاموں کے حوالے سے کیا کارکردگی رہی ہے؟ سر میں کہہ رہا ہوں کوئی جو وعدے انہوں نے کیے تھے پورے کیے؟ دیکھیں جی، سارے وعدے تو پورے نہیں ہو سکتے، تو نہ ہی کوئی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے جی، لیکن میکسیمم انہوں نے جو وہ کر سکتے تھے، میں یہ ان کا نمائندہ بیٹھا ہوں، میں تو یہ کہتا ہوں کہ انہوں نے کیے ہیں. جی دیکھیں جی، سب سے بڑی بات انہوں نے اسپتال بھی جو ہے شروع کرا دیا، بجلی بھی ہو گئی، گیس بھی ہو گئی، نارا میں کالج بھی ہو گیا، تھوا خالصہ میں ہائی اسکول بھی ہو گیا. کالج والی بات آپ بالکل یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. نارا کے کالج کے لیے آج بھی کوشش جاری ہے اور انشاءاللہ وہ جلد ہوگا، اللہ نے خیر کی. تو باقی جو تھوا کا اسپتال ہے وہ ابھی ڈاکٹرز ہمارے پاس آ گئے ہیں. اب یہ ہمارے اسٹوڈیو میں ناراض نہیں آنا، یہ باتیں ہم دراصل ان کو سنا رہے ہیں، صداقت صاحب کو کہہ رہے ہیں تاکہ ان کے کانوں تک یہ آواز پہنچے کہ یہ چیزیں جو ہے نا یہ رہتی ہیں. دیکھیں جی، یہ والی بات تو میں بھی کہتا ہوں، ہم بھی ان کے ساتھ یہ باتیں کرتے رہتے ہیں، یہ نہیں کہ ان کو چھوڑ دیا ہے، ان سے یہ باتیں کرتے ہیں. لیکن دیکھیں، میں چاہ رہا ہوں کہ جو بندہ جس سیٹ پہ ہوتا ہے وہ یہ نہیں چاہتا کہ کوئی اس پہ انگلی اٹھائے، وہ اپنی طرف سے ضرور کوشش کرتا ہے کسی بھی مقام پہ ہو. ہمارے لیکن میں تو سمجھتا ہوں کوٹا والوں سے انہوں نے کوئی وعدہ نہیں پورا کیا. یونیورسٹی کا یہاں کہہ کے ادھر مری میں بنا دی، کیمپس کا لارا لگاتے رہے، کیمپس بھی کوئی نہیں بنا. نہیں، کیمپس کا بھی جو سیالہ پول ہے وہ بھی انہوں نے بنا دیا اسمبلی میں. آپ کہہ سکتے ہیں پنڈی روڈ کا جو ہے 13 کروڑ جو وہ ترکھیا روڈ کا وہ کرپشن کی نظر ہو گیا، جیبڑا روڈ کا کرپشن، ان کی گرفت ہی نہیں ہے، مطلب بیوروکریسی پر بھی ان کی گرفت نہیں ہے. وہ شاید اس میں تو اتنا خیر اس کے متعلق نہیں کر سکتا، لیکن یہ ہے کہ وہ جب ادھر آتے ہیں آپ کے پاس، آپ ان سے غائب سوال بھی کرتے ہیں، میں موجود ہوتا ہوں، وہ آپ کو بالکل بھرپور جواب دیتے ہیں. ہم تو دڑلے سے کرتے ہیں، وہ آپ کو بھرپور جواب تو ویسے کاغذی کاروائی پہ سب ہو گیا کہ رپورٹ دینا تو نہیں، عملی طور پہ تو کچھ نہیں ہے نا، عملی طور پہ ہمیں چاہیے. دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارا اسپتال واقعی اس میں کوئی شک نہیں ہے. جو میں اپنے آج چونکہ تھوا خالصہ کا پروگرام ہے تو تھوا خالصہ تک اس کو محدود کرتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جو اسپتال کا معاملہ ہے وہ انشاءاللہ جلد ہی وہ پایا تکمیل کو پہنچنے والا ہے. اس کی جو اپنے عوام کو آپ یہ ذمہ داری سے کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی جو پنجاب میں حکومت ہے انشاءاللہ یہ اگر ہماری حکومت رہی، آج تو ہمارے ساتھ یہ بڑا مس ہیپ ہوا ہے جس کے لیے ہم تھوڑا سا کوئی نہیں، اس میں بھی آپ سرخرو ہوں گے، خیر کرے گا. لیکن یہ ہے کہ میں یہ بڑے وثوق سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ انشاءاللہ جلد ہی وہ اسپتال جو ہے وہ فنکشنل ہوگا. ویسے وہاں اس وقت جو اس کی پوزیشن ہے وہ کیا ہے؟ وہ عوام کو اس کی پوزیشن یہ ہے کہ وہ وہاں پہ ڈاکٹر تو ہے، لیکن جس طرح کے پورا وہ آر ایس سی کے لیے ہوتا ہے نا، وہ عملہ پورا نہیں ہے کیونکہ اس کی بھرتی ابھی نہیں ہوئی.
تو باقی چیزیں اوٹی وغیرہ دیگر چیزیں سب اوٹی کی نہیں، باقی جو سامان آیا پڑا ہے، لیکن جب بندے آئیں گے عملہ نہیں ہے تو پھر کیسے ہو سکتا ہے؟ صحیح بات۔ عملے کے لیے بھرتی کی منظوری ہو گئی ہے، لیکن وہ میری بات ہوئی تھی ڈاکٹر صاحب سے بھی اور سی او صاحب سے بھی، تو انہوں نے کہا ہے جی کہ وہ تو بتا رہے تھے یہ 18 یا 19 نومبر میرا خیال ہے، اس کے بعد پھر انہوں نے نومبر بلکہ اکتوبر کی بات کی تھی، تو اب نومبر کا کہہ رہے ہیں کہ نومبر میں بھرتیاں جو ہیں وہ شروع ہو رہی ہیں۔ اشتیاق صاحب ٹورزم کا کریڈٹ بھی تو صداقت صاحب کو دیں نا۔ سر میں وہ بھی دینے لگا تھا، سب سے بڑا جو ٹورزم ہے وہ کی وہ بات ہے، وہ تو ہماری جو نسلیں ہیں اس سے انشاءاللہ فائدہ اٹھائیں گی، ایک ہم ہی نہیں بلکہ تھوڑا والے نہیں، بلکہ وہ تو بڑے دور تک مری تک جائے گی، اور انشاءاللہ یہی کریڈٹ جو ہے نا یہ بہت بڑا کریڈٹ ہے جو کسی نے نہیں سوچا تھا۔ جتنی حکومتیں رہی ہیں، وزیر مشیر بھی ہمارے علاقے مطلب یہ کہ اگلے الیکشن کے لیے یہی کافی ہے؟ نہیں، یہی کافی نہیں، یہ تو ایسی بات تو نہیں ہے کہ دیکھیں نہیں مطلب بڑا پروجیکٹ ہے، یہ آپ کو ماننا پڑے گا اصغر صاحب کے ہے بڑا پروجیکٹ، جو پروجیکٹ ہے غلام نبی صاحب، بڑا پروجیکٹ ہے، مگر یہ تھوڑا والوں کا مطالبہ نہیں تھا۔ یہ نہیں معلوم کہ یہ کدھر سے آیا، کس کے مفاد میں ہے، کدھر سے کدھر جائے گا۔ نہیں کوئی یہ ہے کہ وہ بہتی گنگا میں ہم بھی ہاتھ دھو رہے ہیں، دیکھیں اس کے علاوہ تو ہو کچھ نہیں۔ جو تھوڑا خالصہ کے مطالبات ہیں وہ آپ نہیں، لیکن جو اچھا کام ہے وہ ہے تو سب ریکارڈنگ موجود ہے نا۔ تھوڑا خالصہ کب عوام نے یہ مطالبہ دیکھیں جی میری بات سنیں، غیر مطالبے کہ آپ کو اتنا بڑا منصوبہ مل گیا۔ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، انہوں نے تو بڑے یہ بات کہہ دی نا، آپ نے لیڈران پہ یہ بات ڈال دی کہ انہوں نے یہ نہیں کیا۔ اب بات یہ ہے کہ میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ یہ کام نہیں چاہتے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ پہلے سٹے کرا کے بیٹھ گئے اسپتال کے لیے، جس کے لیے یہ سارے بات بھائی میرے گواہی دیں گے، انہوں لوگوں نے سٹے کروایا۔ پھر جب گیس لگنے کی وہ کیا نام ہے اس کا، کیا بولتے ہیں جی اس کو جو لگتا ہے، نہیں کھدائی نہیں، وہ دوسری یار اس کو کیا بولتے ہیں، پوائنٹ ہوتا ہے جدھر وہ گیس کا وہ ریگولیٹر سا لگتا ہے، وہ لگنے کی باری آئی تو کوئی بندہ جگہ دینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ تو پھر اس میں ہمارے لیڈروں کا کیا قصور ہے؟ ٹھیکیدار نے تو یہ بات کی، وہ تو اپنی طرف سے 7 کروڑ روپیہ انہوں نے لگا دیا۔ تو یہ چیزیں جو ہے تھوڑا سا ہم اپنے بھی آج اس لیے ہم بیٹھے ہیں کہ اپنے لوگوں کو بتائیں کہ یار مطالبے تو روز کرتے ہو، لیکن جو آپ کے ذمہ کام ہے وہ بھی تو کرو نا۔ اب سکول کی بات آ گئی، سکول کی بات انہوں نے کہی جی کہ ای ڈی او صاحب، ٹھیک ہے ای ڈی او صاحب یا ڈی ڈی او صاحب جو بھی ہیں وہ جائیں وہاں پہ اس کو وزٹ کریں، لیکن کیا ہمارے علاقے کا ہم لوگوں کا یہ کام نہیں ہے کہ ہم بھی جا کے دیکھیں سکول کو؟ کون سی لوگوں کی انہوں نے کمیٹی بنائی ہوئی ہے، کیا ادھر ہو کیا رہا ہے، فنڈ ان کا کدھر جا رہا ہے؟ وہاں کے اساتذہ جو ان سے پوچھ سکتے ہیں آپ کے بچے کدھر ہیں، آپ کے بچے کیوں نہیں سرکاری اسکول میں پڑھتے ہیں؟ ایک 25 سال سے ایک ہی سیٹ پہ بندے ادھر بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے اپنا وہ سارا بنایا ہوا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ ہمارا کام ہے۔ چلو ابھی میرے خیال میں تھوڑا چلتے ہیں، جو سابق کانسل ہیں راجہ اعجاز صاحب، ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ آپ کے مسائل کیا ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جس پہ خدا پہ ہو، تلاتم خیز موجود سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ پریس کلب کوٹا آپ کا شکریہ۔ راجہ اشتیاق صاحب، راجہ غلام نبی صاحب نے بڑی تفصیلاً گفتگو کی ہے، میں صرف ایک ہی ڈسکس کروں گا، وہ ہے لڑکیوں کو کالج۔ لڑکیوں کو کالج تھوڑے میں ہر صورت ہونا چاہیے، کیونکہ ہماری آبادی تقریباً 40 سے 50 ہزار تک ہے۔ تھوڑا خالصہ سے کلر جو کالج ہے وہ تقریباً 8 یا 10 کلومیٹر ہے۔ جب صبح بچیاں وہاں سے گھر سے نکلتی ہیں، والدینوں کو بہت پریشانی ہوتی ہے۔ بیٹوں کی کچھ اور بات ہے، بیٹیوں کی کچھ اور بات ہے۔ انتہائی غریب علاقہ ہے، پسماندہ علاقہ ہے۔ جو بھی گاڑی والا لے کر جاتا ہے نا، 4000 روپیہ ایک ماہ کا وہ کرایہ لیتا ہے۔ بچی کا خرچہ جو ہے وہ لادا کر 4000 کرائے پہ ہے۔ غریب لوگ ہیں، اتنی ہماری انکم نہیں ہے، بالکل نہیں ہے۔ جو 15 سے 20 ہزار روپیہ تنخواہ لیتا ہے وہ بچوں کو کیسے پڑھائے، دودھ کا کیسے خرچہ کرے، اور اس کے گھریلو خرچہ وہ کیسے کرے۔ میں یہ جو بھی متعلقہ ہے، ہمارا ایم این اے ہے، ایم پی اے صاحب ہے، ایجوکیشن کا محکمہ ہے،
मैं उन्हें रिक्वेस्ट करता हूँ, फिर कहता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर और कुछ भी नहीं कर सकते तो हमें एक कॉलेज प्लीज दे दें। मैंने शायद अब्बासी साहब से ज़ाती रिक्वेस्ट किया, जैसे आप ये बैठे हुए हैं। मैंने कहा नाड़ में मियां नवाज शरीफ साहब को स्कूल देकर गए थे, 12 थे या 13 में उसमें शामिल था। मैंने कहा आप मेहरबानी ये करें, उनमें से एक जो है वो कॉलेज हमें दे दें। उन्होंने कहा ठीक है, मैं पूरी कोशिश करूंगा। थोड़े अरसे के बाद उनकी हुकूमत चली गई है, बाद पीटीआई की हुकूमत आई है। इन मेरे भाइयों ने, मेरा भाई मुश्ताक है, गुलाम नबी है, जफर साहब है, इन्होंने बकायदा एप्लीकेशन तैयार की है, सगीर साहब के हवाले की है। सगीर साहब ने कहा 1 माह में हो जाएगी। अभी मैं लाहौर चला जाऊंगा, मैं दूसरे दिन आपका ये कॉलेज मंजूर कर लेके आ जाऊंगा। अच्छा, उन्होंने भी 1 साल नहीं बल्कि 2 साल 3 साल पीटीआई में भी गुजारा, कोई कॉलेज नहीं हुआ, बिल्कुल कोई कॉलेज नहीं हुआ। हमारे कोशिश करने के बावजूद हमारे काम क्यों नहीं होते? आप उधर गए हैं, देखा है कितना पसमानदा इलाका है, बहुत गुर्बत में हम फंसे हुए हैं, यकीन जाने बहुत गुर्बत में फंसे हुए हैं। हम कहते हैं गरीब का कोई पूछने वाला होगा, उसका कोई सहारा बने। ये नहीं है जी, गरीब से वोट लिए, दोबारा उसकी शक्ल भी नहीं देखी, जब दोबारा इलेक्शन हुए तो फिर आ गया। ये प्लीज हम बार बार ये रिक्वेस्ट करते हैं, ये कॉलेज हमें हर सूरत दिया जाए। दूसरा, सुई गैस की वो लेने तक बिछ गई है कुछ इलाके में, कुछ में नहीं है। मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ जहाँ पे लाइन बिछ गई है उधर तो आप प्लीज मीटर दें, गैस दें। आज सिलेंडर 3000 का है। अच्छा, वही मैं पहले कह चुका हूँ भाई, क्या कैसे कोई खरीदे उसे? तो अगर वो गैस है तो 300-400 में गुजारा हो जाता है। तो हम ये बार बार रिक्वेस्ट करते हैं, हमारा इलाका बहुत गरीब है, हम बहुत गरीब आदमी है, हम पे कोई तर्स किया जाए। तर्स नहीं कहना चाहिए, मुझे कहना चाहिए हमारा हक है, क्यों जो वोट है ये हमसे। एजाज साहब यहाँ मैं एक बात करना चाहता हूँ कि जब इलेक्शन होता है जी, तो क्यों जो इस इलाके के आवाम है, जो हम लोग हैं, जो कहते हैं जी हम गरीब हैं, तो हमें जनाब यह कि हमारे ये काम होने चाहिए, क्यों हम उधर उस वक्त 1,000 2,000 हजार में अपने जमीर जो है वो फरोख्त करते हैं? बिल्कुल। क्यों मेरिट पे वोट नहीं देते हैं? बिल्कुल, आप क्यों साफ और शिफाफ आदमी को वोट क्यों नहीं देते हम? बिल्कुल, ये किसका कसूर है? जब बिल्कुल अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है कि जैसे लोग होंगे ऐसे हुक्मरान मुसल्लत होंगे। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये है कि हमारा भी फर्ज बनता है कि हम उस वक्त नाली गली या इस किस्म का मफाद ना देखें, बल्कि इज्तिमाई मफाद देखें और अच्छे नुमाइंदों का, चाहे उसका तल्लुक किसी भी जमात से हो, लेकिन अच्छे नुमाइंदे जब होंगे तो मेरिट पे काम करेंगे। सूफी साहब, ये बिल्कुल आप बिल्कुल बुझा कह रहे हैं, इसमें कोई शक शोभा नहीं है। हम एक दूसरे को क्रॉस कर के आगे जाते हैं। यार मैं पीछे ना रह जाऊं, मैं पीटीआई में चला गऊं, मैं पीपल पार्टी में हूं, मैं पीछे क्यों रहूं, मैं लबैक कहूं, मैं क्यों पीछे रहूं? मगर उस वक्त वसैल नहीं हम लोग देखते हैं, हम देखते हैं लीडर हमें पहचाने। और लीडर कितने को पहचानेगा? एक के पहचाने 10 इलेक्शन में तो पहचानेगा। अभी देखें ना, अब किस किस को पहचानते हैं? किसको पहचानते हैं? किसी को कोई नहीं पहचानता, बिल्कुल नहीं पहचानता। अब देखें ना, ये पीटीआई के हैं, इनकी तंजीम साजी हुई है। पूछ लें इनके जो सारा जिन्होंने इलेक्शन लड़ा है, जिन्होंने किरदार अदा किया, वो खुडे लेने लगे और जनाब चंद मखसूस लोगों को उन्होंने बना दिया। एक सेकंड, मैं इसी पे आता हूँ थोड़ा जा। चलो, इन पीटीआई मैं भी चूंकि थोए का रहने वाला हूँ, मुझे भी मालूम है। ये जो मेरे भाई है ना, गुलाम नबी या कुछ और इनके साथी है, ये अरसा दराज से पीटीआई के साथ चल रहे हैं। ना दिन देखी है ना रात देखी है, इनको रात को नजर भी कम आता है, मगर इसके बावजूद भी इन्होंने पीटीआई को नहीं छोड़ा। जब तंजीम बनी, कोई लाहौर से आ गए, कोई पिशोर से आ गए, जिनको आवाम जानते ही नहीं उनको बना दिया। आवाम जानती नहीं, वो आ गए। ये मेरे भाई जहाँ के थे उससे भी बहुत बैक हो गए हैं। मैंने ये रिक्वेस्ट करता हूँ, आज से रिक्वेस्ट करता हूँ, भाई आप अपना को खुद ख्याल करें। अगर नहीं कोई पार्टी में पूछता तो घर बैठ जाए या किसी और पार्टी में घर ना बैठे जी, हक की आवाज बुलंद करते रहे, हक की आवाज बुलंद करें, किसी और पार्टी में चले गए। चलो, इनको आखिरी पैगाम दें। और मेरा आखिरी यो पैगाम है, मैं जब अपने इलाके की जो आज, क्योंकि हमारा जो ये थोड़ा बहुत इधर भी हम हो जाते हैं, सियासत है, आवाम और सियासत है, लेकिन यह असल मकसद हमारा जो आपके इलाके के मसाइल हैं, आप मंतखब नुमाइंदों को, आला कौम को क्या पैगाम देना चाहते हैं? हम उन्हें ये बताना चाहते हैं, गरीब आवाम है, वोटें आपने हमसे लिए, अस्पताल ये हमारा जूं का तू पड़ा है, अस्पताल जूं का तू पड़ा हुआ है, सुई गैस जूं के तू पड़ी हुई है, बिजली के खंबे कुछ लगे हैं, तारें ढल नहीं रही है। वल्लाह अलम वो उनके अंदर दिल है या नहीं है? एक गरीब अंधेरे में बैठा हुआ है, उसकी आप बिजली रोक रहे हैं।
इतना तो आपको नहीं करना चाहिए, बल्कि आप उसका सहारा बनो। कोई सहारा नहीं किसी को बन रहा, गरीब आदमी का अल्लाह के सिवा कोई सहारा नहीं है। मैं ये कहता हूँ, हम जहाँ भी गए हैं ना, जाती काम के लिए नहीं गए हैं, बिल्कुल नहीं गए हैं। इज्तिमाई काम किया है, लोगों के इलाके के मसाइल के लिए लोगों से लड़े हैं, झगड़ा किया है, खर्च किया है, मगर लोगों के मसाइल के किए। आज भी अगर हम ये मुख्तलिफ बंदे बैठे, पार्टियां मुख्तलिफ हैं, मैं तारीख लब्बैक कहूँ, ये पीपल पार्टी के हैं, ये पीटीआई के हैं, नून लीग के हैं, मगर थोया एक है। जिस धरती ने हमें जन्म दिया है, उस धरती के बारे में सबसे पहले सोचना चाहिए हमें। कोई भी लीडर है, पहले थोए का ख्याल करे, उसके बाद वो अपनी पार्टी देखे। अच्छा, खुदा हाफिज। जी चेयरमैन साहब, आखिरी पैगाम मोड़े जवाल में खास करी नबी साहब नबी साहब अस्सलाम वालेकुम, सारे तकरीबन अस्सलाम वालेकुम जी। नबी साहब आप पीटीआई के सदर बने जी। पहले हम लोग आपको पता है हम लोग पक्के मुस्लिम लीग नून के थे, पक्के। कोई बात करता था पीटीआई की लड़ते थे। नहीं बस वही ठीक है। 3.5 साल सीर की हुकूमत हो रही है, उन्होंने मोड़े रजवाल से एक इट नहीं लवाई, एक नाली नहीं खुदाई। ठीक है, असा उसकी टक जवाब शहर खड़े हुई मैं कलिया उसकी दिता। मैं कुछ हुन तो वापस तुसा कोल आ गए ना, हुन आखो ने ना मैं पीटीआई च मैं जा रहा हूं, मैं किथे जा रहा हूं, मैं कलिया उसके आके सर ना तुकी वोट देने है। अस पीटीआई जुले ये दफ्तर च बैठे सारे अस पीटीआई च। अल्लाह ने हुक्म नाल अस अपने पुलिस स्टेशन पर उसकी इतनी बुरी तरीका आ रहा कि तोबा तोबा करना, साढ़े ग्रह ने नाम लेना, राती सहना भी जाते कि वो 300 तो वोट तो अस उसनु आ रहा था अपने पुलिस स्टेशन पर। ऐसे लखिए नहीं, बिल्कुल जिमनी लखिए नहीं, मोड़े रजवाल बिल्कुल जिमनी मोड़े रजवाल। अच्छा है जी, आ रहा सा ना तो मैं पक्का मुस्लिम लीग गया। सब मेरे लड़के करने से मैं शामी मारना, सब पीटीआई की वोट देने पता शामी मारना। दूसरी ये गल है, मोड़े रजवाल 3 रोड आई, एक रोड अपर छड्डी वाली, एक साड़ी कब्रस्तान वाली दीवार वाली, एक मोड़े चशनी बिच है। इस वक्त भी अस चिकड़ फिर रहे हैं। इस वक्त बिच ये रोडां कंप्लीट होन, साड़ी कम आन तो ठीक है, ते साड़ी पार्टी कोई नहीं है, असा कम ने कम सीधा सा एक सो कम कीता सा तुसा जेड़ी पार्टी काम करसी उसे की वोट दे वोट दे सर, वरना कोई जेड़ा नुमाइंदा काम करसी ए माटो बनाई किनो कि जेड़ा इस इलाके ने काम करसी आइंदा वोट उसे दे। तुसा उन्नी ये गल कीती सी कि जिसले वो तुसा कोल आमने तुसा उसले गल करो, मैं उसले गल कीती, मैं शहरी खड़ा हुई, मैं ना देना तेनु वोट खत्म। अस पीटीआई दर जा रहे हां, तू वोट तो साड़ी कम नहीं कीते, खत्म है। और इंशाल्लाह मोड़े रजवाली 300 वोट तू अस उसको फारग कीता। जिस वार भी करने चाहने हैं, बलादरी भी अगे पीछे फिर टूरने वाले जोड़ थोड़े सो बड़ा अच्छा तरीके थे। वैसे सो नू नीचे हुन नू नीचे नहीं, मैं पीटीआई नहीं वोट दी पीटीआई इन्हां ने बैत करी छोड़ी ने बैत क्या बना ली ना भी उन राजा रियाज साहब असल में थोड़े से मेरे ख्याल में वो कर रहे हैं जी। तो सुन मैं 1 मिनट। अच्छा, बहुत शुक्रिया जी रियाज साहब, वेलकम असां तुसां कीता, तुसां आई हो साडे नाल इंशाअल्लाह साडे दिल च। जिथे तक तुसां रोड ना हवाले नाल गल कीती, मैं एडीपीपी चो जेडी है एडीपी वो एक रोड जेडी है जेडी छन्नी तो आ रही अपने समलाड़े तो जेडी अपने साईं अल्ताफ साहब ने घर तक ये मैं दिती भी। इंशाअल्लाह वो जल्द तुसां उसना ऐलान सुन सो के जाने तो पहले जाने तो शायद इंशाअल्लाह पहले हो जासी। लेकिन अच्छा मदली ने दौर विच भी मंजूर हुई सी, राजस्कीर ने दौर विच मंजूर हुई के सुन ये भी तकरीर क्या पता उसका की ताज़ा करने में। अच्छा नहीं, ये थोड़ा जा मैं एक थोड़ा जा गल करा जी कि ये जेडी रोड बनी इस तो पहले गली सी। मैं 2005 में इलेक्शन लड़िया, उस वेले जनाब ब्रिगेडियर राजा रब नवाज साहब मरहूम अल्लाह पाक उन्होंने कब्र नू ठंडा रखे, ये उन्होंने उस वेले रोड बनवाई सी। ठीक है जी, एक कोसी और एक खलियोट। ब्रिगेडियर साहब ऐसे बड़े काम कर रहे हैं, ब्रिगेडियर साहब ने हवाले नाल सी ये रोड, और ये हुन थोड़ी टूट फूट ना शिकार होई भी, और मैं ये रोड दे दी इंशाअल्लाह जल्दी इसना टेंडर लग जासी। अच्छा, दूई गल इन्ना आख्या कि पीटीआई ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह पीटीआई आए हो सारे सिरे अखी पर हो, ठीक है जी। इंशाअल्लाह असां जरूर कोशिश करसां कि तुसां ने काम जिहड़े वे होण। रहेगी गल इजाज साहब मतलब मुड़ी नून ना गच्छन देने ना नून वाले पासे तो उन्हें सोचण भी ना। अच्छा, हुन अगली गल जेहड़ी है मारा नानका ग्राम ही आ, ठीक है जी। तो उस हिसाब नाल चलो
اچھا پھر اجاز صاحب ایک گل کی کہ کالج واسطے میں الفا نے گل آخنا پیا کہ کالج واسطے بہت زیادہ کوشش کی تھی لیکن وہ اتنے اساں کی جڑی مجبوری آئی وہ یہ آئی کہ سارے کول جگہ کوئی نہیں. انہیں آخیا جی 16 کنال جگہ دیو 16 کنال جگہ ہونی چاہیے. سکول جڑے ہائی سکول آ لڑکیاں نا سارے کول اگر 16 کنال اس کی جگہ ہے تو اصا منظوری کرائی کنے ہاں لیکن سارے کو چلو 16 نہ میں 8-10 بھی بہتر کم موقع پر 8-10 بھی نہیں ہے. تو وہ اس چیز اساں ضرور کوشش کی تھی کہ یہ نہیں کہ اساں کوئی جڑی ساری ذمہ داری سی اساں اس نے تو بالکل اکھی ڈوٹی رکھیاں ایسی بھی گل کوئی نہیں. انشاءاللہ جتھے تک سارے کو ہوئی سکیا. لیکن یہ ہے نا جی غلام نبی صاحب آنے نا ہے کوئی کہ ہے کوئی دانے ہے بلے تو کوئی اندر ٹلے تو کوئی دانے یہ گل ہے کوئی ادھر خامیاں نکلی ہی نہیں کوئی انہاں کی موقع ملی جانا موقع تو پھر اسے واسطے ملنا نا. میں دیکھنا ہے کہ جڑے لوگ کم کرانا جاننے نا وہ پھر پارٹیاں نہیں تکھنے انہیں کوئی نہیں آنے کہ اشتیاق کم کرا رہے ہیں پیپلز پارٹینات نہیں وہ آنے نہیں اس نے واسطے ایسا سارے اکٹھے اور اس نے مثال آج تو نے سامنے ایسا آ گئے ہیں سارے مسائل سارے نے مشترک آئے اور انشاءاللہ اگر انہوں نے حکومت اشنی اے بھی کرسن ساری اگر انشاءاللہ دوبارہ اشنی یا اے بھی اجے رہنی انشاءاللہ میں وعدہ کرنا کہ اسپتال والا کام بھی ہو سی اور کالج نہ پھر کوئی سوچنے ہاں. اشتیاق صاحب خوش ہے تمہیں پتہ پی ٹی آئی نے 2 سیٹاں پر سکے ہرائی سکے نے ملتان علی دے کراچی جی چلو اسا 8 جتے بھی 7 جتے بھی سے چلو یہ خوش ہے ٹھیک ہے پر اسا 7 جتے بھی ہیں مرید ہے وہ لادا گلی. اچھا جی ان آخری پیغام کوئی نمائندے کر دینا چاہیے. آخری پیغام یہ ہے کہ اسا دیکھو میں پہلی گل کرنا ہے کہ اگر سارے وچ اتفاق اتحاد رہسی تے کم بھی ہو سن نہیں تے تساں کی پتہ کہ وہ کوئی بھی کام کرنے والا بندہ نا جس لے اتھے اشنا نا ووٹ نے حد تک تے وہ اشنا اس نے کوئی شک نہیں لیکن جس لے اچھی تو سارے حالات تک نا ایک دوے نے لتاں چھکنے تے پھر وہ آخنا یار انہاں کی رہن دیو ایک کی تھوڑا جا ایک دو مارچو پوڑی کی نہ تو بس کام چل جاسی پوڑی کنے تے ایک دوے کی ایک آدھ بندے کو تھوڑا لالی پاپ چاہی دیتا تو دوے کی نال اس طرح نہیں کم ہونے جچر تک اساں اپنا یونٹی نہ مظاہرہ نہ کرساں اچر تک سارے کام پنجاب میں سونی حکومت صداقت صاحب کو پیغام چاہیے کہ اسپتال صداقت صاحب کی میں آج اس پلیٹ فارم نے حوالے نہ لانا تکی کہ نو صداقت صاحب کہ اساں تے جیڑی سارے کو ہوئی سکی اساں تساں کی ڈیفینڈ کرنے ہیں لیکن جیڑی حقیقت ہے اس کی بھی تھوڑا جا تساں بھی سمجھو بالکل تکو اے نہیں کہ کوئی میں تساں نہ لاں سارے پردے اساں اتفاق نہ کر سکنے تو تساں کی پتہ بالکل یہ پتہ ہے کہ جتنی گلاں ہیں اساں ڈیفینڈ تو میں ضرور کرنا ہے لیکن جیڑیاں چیزاں یا ٹورزم نے جتھے تک گل سی وہ اساں بالکل ہائی لائٹ کرنے ہیں اس کی وہ بہت اچھی گل لی اور رہنی جدوں تک ساری زندگی ہے سارے بچیاں دی زندگی ہو سی یا نسل نہیں بھی ہو سی اس کی یاد رکھیا گیا سی لیکن پلیز اسپتال اور کالج یہی دو سارے زیادہ مطالبے ہوئے انہاں کی ضرور پر ضرور اور میں امید رکھنا کہ صداقت صاحب انشاءاللہ ضرور اس کی پورا کر سکیں. جی اشتیاق صاحب غلام نبی صاحب اس طرح ہے اساں تو رل کے بیٹھے ہوئے ہیں نا تو انشاءاللہ رل کے کوشش کرساں زمین نہیں تساں کوشش کرو کالج نہیں آن انشاءاللہ. کیا بات ہے. اچھا میں اس حوالے نال طارق محمود صاحب کی بھی یہ پیغام دینا جو چیئرمین آر ڈی اے کہ او انہاں نال میں ڈسکس ہوئی سی اور صداقت صاحب بھی بیٹھے سے بلکہ محکمہ جڑا ایجوکیشن نہ محکمہ ہے وہ بھی بیٹھے سن تو انہوں نے دسیا سا 16 کنال اساں اگر خرید کے دئیے انشاءاللہ اساں کوشش کرنے ہیں. غلام نبی صاحب سڑا ہے کوٹھا کالج 3-4 کنال اوپر اے تے میں گھیر بھی ہے نا 7-8 کنال. بہرحال اعجاز صاحب عوام کی خوشخبری دینا ہے کہ اگر نمائندے کالج بنائیں تو تساں جگہ دینے پر تیار ہو. جی بالکل بڑی گل ہے. اعجاز صاحب کے ساتھ خراج تحسین پیش کرنے ہیں کہ کالج اس جگہ جڑا ہے انہاں اگر حکومت بنانی صداقت صاحب بنانے تارق مرزا صاحب بنانے تو اساں جگہ دینے سے تیار ہے. بالکل بالکل صحیح ہے. اچھا اس طرح خیر مقدم کرنے اس طرح کہ میں بھی پٹواری وچ گل کرنا ہے. کرو پٹواری. اتنی اچھی میری اردو کوئی نہیں سی مگر اساں ناظرین کی کوئی ایک دو شعر بھی جلنے سناسو نا بس آ گئے سارا کچھ ایسی اور زبردست. ایک تے جس غلام نبی صاحب اور آخیا میں بڑے سوک نہ لاکھنا پیا کہ اسپتال علامبلا جڑا وہ جلد سے جلد آ رہا. صحیح ہے. ٹھیک ہے. میں سمجھنا پیا کہ یونین کونسل مٹور پی ٹی آئی کی جڑا سب سے بڑا عہدہ ملیا سا وہ تھوا خالصہ نے راجہ غلام نبی صاحب ہی نے ملیا سا. اور جس ویلے موجودہ جس ویلے تنظیمیں بنائیاں گیا اس ویلے انہوں نے اتھارٹی کی بائی پاس کری تے کرنل سعید صاحب کی لسٹ دیتی گئی تو انہاں اے اگے لسٹ بھیجی تے انہاں اپنے نا جڑے وے وہ دیتے گئے اور اس نے پر غلام نبی صاحب بڑا کرٹیسائز بھی کیتا وا آن ریکارڈ موجود ہے.
ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਆਪਣੀ ਅਥਾਰਟੀ ਕੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਮਨਵਾਈ ਸਕਣੇ ਪਏ ਉਹ RHC ਨੇ ਅਮਲੇ ਵਾਸਤੇ ਵਸੋਕ ਨਾਲ ਦਾਵਾ ਕੀਤਾ ਨੇ ਅਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦਾਅਵੇ ਪਰ ਉਮੀਦ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਜੀ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਬੁਰਾ ਮਨਾਣੇ ਪਿਓ ਅਸਾਂ ਅਗਰ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਇਹ ਨਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੋਸੀ ਜਨਾਬ ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਰਾਏ ਸਗੀਰ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਨਾ ਜੀ ਉਹ ਰਾਏ ਸਗੀਰ ਸਾਹਿਬ 3.5 ਸਾਲ ਰਹੇ ਹੁਣ ਜਨਾਬ ਅਸਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਰਾਏ ਸਗੀਰ ਸਾਹਿਬ ਆਏ वो उन्होंने वो करने रहे हूँ असन PTI ने अंदरों ही एक और कर्नल सईद साहब भी आगे उन्होंने भी बड़ा प्रमोट किया जा रहा में से पहले ही दसिया ब्रिगेडियर भी हैं कर्नल भी हैं जनरल भी हैं सियासतदान भी हैं मिट्टी से नहीं बड़ी शायद नफसियाती तौर पर जड़ा वा वो PTI वाले पर हावी है मटोर सू जे लोग कर्नल सईद साहब कर्नल सईद और हो गए राजगीर साहब हो गए अपने ब्रिगेडियर शाहजुल हक साहब हो गए PTI जो जिस तरह PTI से जिस तरह PTI से अच्छा मैं तो वो कह देता हूँ वो इरादा था तरके मोहब्बत का लेकिन फरेबे तबस्सुम में फिर आ गए अभी खा के ठोकर संभलने ना पाए कि फिर खाई ठोकर संभलते संभलते हमें पता नहीं है कि ये कब तक ठोकरे खाते रहेंगे खासकर थोआ खालसा वाले लोग मुझे समझ नहीं है कियानी साहब आप हैं कबीर जंजुआ साहब हैं और दूसरे भी जो मीडिया से ताल्लुक रखने वाले हमारी सियासत हमेशा में 7-8 साल हो गए मुझे यहाँ रहते हुए सही बात मेरी सियासत किसी की चापलूसी से नहीं है मैं कभी किसी की चापलूसी नहीं किया हमेशा जो है ना वो नेगेटिव हुई है नेगेटिव से मुराद ये कि तनकीदी सियासत हुई है अगर किसी ने काम नहीं किया तो हम उसको हक की आवाज को बुलंद किया है चाहे वो शायद खाकान अब्बासी साहब हूँ चाहे वो शौकत जंजुआ साहब हूँ या कोई और हो चाहे पीपल्स पार्टी का मोहम्मद अली साहब हूँ आपको पता है कि हमने ट्रांसफार्मर का एक दफा एहतजाज किया था और वो कैसा था चाहे वो हॉस्पिटल की दीवार का मामला हो जैसे इन्होंने कहा है ना 2 साल तक स्टे रहा है 2 साल स्टे होने के बाद भी जो अदालत ने फैसला दिया है उसी पे अमल करके उनको रास्ता दिया गया है अगर पहले दिन ही रास्ता दे दिया जाता तो ये 2 साल का टाइम क्यों जाया करवाया और दीवार का तल्लक अस्पताल के फहाल आने के साथ है ही नहीं था वो अलग चैप्टर था अस्पताल को फहाल आना अलग मैटर है ठीक है जंजुआ साहब मेरे ख्याल से तंग तो ना आए हुए नहीं अच्छा अस्पताल वाला मामला जड़ा दीवार वाला मामला और सा ये अस्पताल ना फहाल होना और चीज सी दौरान उस स्टे ने दौरान अस्पताल की बिल्डिंग भी तामीर हुई अस्पताल ने अंदर मशीनरी भी आ गई और गाय बगाए जड़े अमला आ वो चेंज भी होना रहा ए मेरे ख्याल 15-20 रोज भी नहीं हाले तक होए जब सदाकत अब्बासी साहब आए और उन्हें बड़े मतलब बड़ा पुरजोर दावा किया ने राजा सईद साहब आए राजा गुलाम नबी साहब से एक तो वो 2 बजे ने टाइम दिता ने तो वो आए शामी 6 बजे अच्छा उन्हें अस्पताल ने मतलब जो बंदे इकट्ठे ना हो असां तार एक व्हाट्सएप मैसेज भी आए कि 3 बंदे जिहड़े वे वो दूसरे अस्पतालों विचों उन्हां की ट्रांसफर करी ते थोए विच नॉमिनेट कर दिता गया जिस वेले अस्पताल अज भी पता किया तो वो एक डॉक्टर आ रहा है वो भी हफ्ते 3 दिन वास्ते आ रहा है और वो भी झूठ निकता वो जी अच्छी तो वादा किया ना वो भी झूठ निकता किस वास्ते आ रहा लोगों को इकट्ठा करी रखने हो सारे की किस वास्ते तुसें कमेटियां बनाने पियो सदाकत अब्बासी ने दौरे आन चाहे तारक मुर्जाद साहब ने आन चाहे कर्नल शबीर साहब ने आन वो उन्होंने रिजल्ट जो अज तकने पे तो वो सारा जीरो आ असा अगर गर्ल्स कॉलेज ने मतलब गल करने पे वो भी गुलाम नबी साहब आ रहा है दुरुस्त है सुई गैस ने बारे में गल करने गुलाम नबी साहब आ रहा है दुरुस्त है बिजली ने पहल वाले ने गल करने पे वो भी आखने दुरुस्त है गैर तरक्याती कम जड़े हुए वो भी दुरुस्त है बॉयज स्कूल ना रिजल्ट जड़ा वा वो आखने पे कि उत्थे जड़ी कोई कमेटी बनती भी असा आने पे कि जेड़े मैं 2 दफा सुबह टाइम चला गया मैं गाय बगाए जाना रहना मैं बचपन माड़ा उस स्कूल गुजरिया अच्छा गाय बगाए में जाना मैं वहां असैम्बली तकना आया मैं उन्होंने तरीकाकार देखना तो 3 मास्टर ने सुबह मेरे ख्याल 350-400 बच्चा होना तो सुबह असैम्बली टाइम खलते होने 3 मास्टर और वो भी मैं समझ जदीद तरीके नाल वो नहीं चलने पे वो भी वो दकियानूसी तरीका जड़ा चले आ रहा मैं अगाह भी उन्हें किया मैं क्या कि इस तरीके नाल नहीं है कि जड़ा बच्चा तलावत करना पिया जड़ा तराना पढ़ना पिया जड़ा दुआ पढ़ना पिया वो बच्चे सारे बच्चे उसकी देखण हूँ बच्चे ने पीछे बच्चा खलता वो तो नहीं नजर आ रहे किसी की उन्होंने वास्ते बाकायदा चबूतरा होना चाहिए ना चबूतरा होना चाहिए ना चबूतरे नाल जड़ा वा वो जड़ा एजुकेशन फ्लैग है वो भी पता होना होना चाहिए ना कि असा जिस इदारे पढ़ने पे उसने ये झंडे ने झंडाया और पाकिस्तान ने झंडा होना चाहिए सब बच्चों को जो है ना वो मौका देना चाहिए बिल्कुल यही नहीं कि 2 बच्चे 3 मखसूस जो हैं वही पढ़े उनको वो सबको नजर आने चाहिए दूसरा जो है ना वो तब्दील होने चाहिए सही बात ताकि उनमें कॉन्फिडेंस आए मगर वो उस्ताद जो है वो बिल्कुल वो वही तरीका चला आ रहा है बस जब भी जाएंगे तो दिल खून के आंसू होता है यार ये क्या तरीका है तीसरी बात की है जो
اس کی دیوار کی ہوگی ہوئی ہے جو بریگیڈیئر رب نواز صاحب کی راجہ غلام نبی صاحب نے تعریف کی کہ انہوں نے جو ہے نا وہ اپنے دور میں کام کروائے تھے. شکر ہے اللہ کا ان کو یاد آ گئی ہے. 2005 میں یہ الیکشن لڑے سے بریگیڈیئر رب نواز کے گروپ میں تھے, اور 2008 میں مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ بریگیڈیئر رب نواز صاحب جب الیکشن لڑ رہے تھے, جو اتنے اچھے کام کروا رہے تھے ان کو انہوں نے 2008 میں چھوڑ دیا تھا. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ وعدے صداقت عباسی صاحب ہوں یا کرنل شبیر صاحب ہوں یا کوئی اور ہوں, انہوں نے وعدے بھی کیے ہیں اور انہوں نے کام بھی نہیں کیے. تو میں کہتا ہوں کہ ان کو چھوڑنے میں ان کو دیر نہیں کرنی چاہیے. مطلب جنہوں نے کام کیا ان کو چھوڑ دیا, چھوڑنے میں دیر نہیں کرنی چاہیے. دیکھیں میں یہ محترم ہے نا, ان کو یہ باتیں کرنے کا بڑا فن آتا ہے کیونکہ یہ اسی کام میں ہر وقت رہتے ہیں. ہم تو سیدھی بات کرتے ہیں. اور دیکھ لیں ذرا میرے جو میں بتا رہا ہوں, میں آج یہ آپ کو آپ میڈیا کے ساتھ سے بات, جو یہ اسپتال کا کام رکا ہے یہ اس شخص کی وجہ سے رکا ہے. میں اس کے منہ پہ یہ کر رہا ہوں, اس نے سٹے کروایا ہے. یہ دیکھ لیں, یہ اس کو چلائیں جی, لائیو چلائیں اس کو. سب سے پہلی بات یہ ہے, سب سے پہلی بات. نمبر دو دوسری بات یہ کہتے ہیں جی کہ پہل والی بجلی یہ میڈیا کو لے کے چلا جاتا ہے. نہیں بند کیوں کریں, پھر یہ کیا مسئلہ ہو گیا, پھر بند کرتے ہیں آپ اس کو. نہیں اس کا جواب میں کہہ رہا ہوں, بجلی والا جو پہل والا معاملہ تھا وہ بھی یہ ان کو لے کے چلے گئے ہیں. اب ان کی مخالفت ہے علاقے میں, کوئی لوگ ان کو نہیں مانتے, تو انہوں نے کہہ دیا جی میں نے میڈیا والے کو لے آیا ہوں. ایک اس بندے کو ہے وہ غریب آدمی ہے, میں بھی یہ مانتا ہوں, میں یہ کہتا ہوں کہ لیکن یہ جب آئی لائٹ یہ کرتے ہیں تو پھر کام نہیں ہوتا, کیونکہ ان کو لوگ مانتے نہیں ہیں. میں سیدھی سی بات کرتا ہوں, ٹھیک ہے جی. اب آگی تنظیم والی بات. دیکھیں جی تنظیم کسی کی باپ کی نہیں ہے, ہماری پارٹی کا ذاتی معاملہ ہے, اس میں ہمیں کیا کر رہے ہیں یہ کسی کو اس پہ ڈکٹیشن دینے کی بھی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, ہم آپس میں اس کو ڈیل کر لیں گے, کی بھی ہے اور انشاءاللہ کر بھی لیں گے. ٹھیک ہے جی. ہاں ایک بات میں یہاں پہ کہہ سکتا ہوں کہ میں مانتا نہیں ہوں مٹور والوں کو, یہ میں ان کے سامنے ان کی بات بھی کر رہا ہوں, اور میں جو ہمارے صدر ہیں راجہ وحید صاحب, یہ بات وہ بھی سن لیں, میں ان کو نہیں مانتا. اگر میں تحصیل کا صدر ہوں, نائب صدر ہوں, تو پھر میری یونین کونسل میں میری جو ہے نا وہ چلنا چاہیے مرضی کی. وہ میں نے احتجاج جہاں پہ ریکارڈ کرنا تھا وہاں پہ ابھی جو بات کر رہے ہیں ہم ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں ٹھیک ہے, اگر یہ اپنی اتھارٹی کو منوائیں تو ہم ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں. انشاءاللہ آپ بہت جلد دیکھیں گے کہ وہ کام ہونے والا ہے. میں یہی تو آپ سے کہہ رہا ہوں, میں کو خاموش بیٹھا ہوا نہیں ہوں. صحیح بات. باقی جو باتیں ہیں نا مختلف ہو جاتی ہیں. بس چلو جی, ایک سیکنڈ, جہاں تک انہوں نے کہا ہے کہ میری وجہ سے وہ 2 سال جو ہے وہ ضائع ہوئے. بریگیڈیئر صاحب کی جن کو یہ استاد مانتے تھے ان کے یہ برعکس چلے ہیں, ان کو بھی کہیں پھر آپ تو کسی کو استاد مانتے تھے یار برملا کہہ کے اب ان کے خلاف ہو, تو یہ تو ہر بندے کا حق ہے. یہ تو نہیں کہہ سکتے. چلو یہ جمہوری حق ہے. سابقہ چیئرمین سرور صاحب تھے, وہ میں ان کو اپنا استاد سیاسی استاد مانتا ہوں, اور ابھی تلک میں اس اپنی بات پہ قائم ہوں. میں ان کو اپنا قبر میں مانتے ہو, میں ابھی ان کو استاد بھی مانتا ہوں, اور میں روحانی استاد بھی ان کو مانتا ہوں. میں جب کبھی سوچتا ہوں کسی مسئلے میں پھنس جاتا ہوں تو میں سوچتا ہوں تو انہی کے نقشے قدم پہ میں آج بھی چل رہا ہوں. وہ کہ اگر ان کی اولاد نہیں چل رہی یا ان کے نہیں ایک سیکنڈ کبیر صاحب, میں وہ جو انہوں نے کہا ہے کہ میری وجہ سے اسپتال 2 سال تک رہا ہے, بس ختم کرو اس کی ایشو کی, اور بعد میں نہیں ایسی بات نہیں ہے. بہرحال جی 2 سال کے بعد عدالت نے بھی فیصلہ وہی دیا ہے جو میرا پہلے دن موقف تھا. صحیح بات. اور ان لوگوں نے ساتھ کھڑے ہو کے وہی راستہ ان لوگوں کو دیا ہے جو میرا پہلا موقف تھا. یار آپ 2 سال آپ لوگوں نے پھر ضائع کیے ہیں نا, ان لوگ جو راستہ مانگ رہے تھے ان کو راستہ دے دیتے. ان کا مقصد یہ ہے کہ مل بیٹھ کے راستے کا معاملہ بھی حل آنا چاہیے. مخالفت ہے, میری مخالفت کی وجہ سے پہل والوں کو بجلی نہ روکیں, اور میری وجہ سے کسی غریب کا کام ہونے دیں, ان کا کام نہ روکیں. میری اگر مخالفت کرنی ہے کسی نے تو سیاسی میدان میں کریں, جب میدان لگے گا تو اس ٹائم میرا مخالفہ کریں. آپ کیوں چلے جاتے ہو سامنے لے کے؟ اچھا ناظرین, صاحب کو بلا لیتے ہو روز آؤ جی ادھر. بھائی ہم علاقے کے مسائل کو ہائی لائٹ نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ نہیں ہم تو نہیں کہہ رہے کہ یار مسائل جوں کہ تو پڑے اور آپ لوگ. راج صاحب بڑی اچھی گفتگو ہو گئی ہے, ٹھیک ہے, چونکہ یہ ایک مختلف جماعتوں کا ایک مجموعہ تھا جو اپنے علاقے کی مسائل کے لیے آواز بلند کر رہے تھے. گو کہ پارٹی کا اپنی پارٹی کو ڈیفینڈ بھی انہوں نے کیا, بڑی اچھی بات ہے. پی پی والوں کا, پی ٹی آئی والوں کا, میری سب سے پہلے میں ان کو اپنے علاقے کے مسائل کی یکجا آنے پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں, اور میری گزارش ہے
کرنل شبیر صاحب آپ نے 70,000 ووٹ لیے ہیں, پی ٹی آئی والوں نے آپ کو دیے ہیں, اس علاقے کے لوگوں نے آپ کو دیے ہیں. آپ بے شک چند ووٹوں سے ہار گئے ہیں, لیکن کم از کم آپ کی گرفت جو ہے وہ پی ٹی آئی میں ہے. آپ یہ چھوٹے موٹے کام کروا سکتے ہیں. آپ اگر وزیر اعلیٰ پرویز الہی کو کہیں, آپ ای ڈی او ہیلتھ کو کہیں, آپ کسی بھی آدمی کو کہیں تو وہ اسپتال جو ہے وہ رن کرا سکتے ہیں. برائے مہربانی لوگوں کا جو ہے وہ امتحان نہ لیں, غریبوں کا امتحان نہ لیں, آپ کروائیں. راجہ صغیر صاحب, آپ پہلے پی ٹی آئی میں تھے, آپ نے بھی بڑے وعدے کیے تھے, آپ کو بھی لوگوں نے 70,000 سے زائد ووٹیں دی ہیں. اب مرکز میں آپ کی حکومت ہے, پہلے پی ٹی آئی میں تھے, جو آپ نے لوگوں سے وعدے کیے, اگر اس وقت کوئی رہ گیا ہے نہیں پورے کر سکیں, یہ لوگوں کے چھوٹے موٹے کام ہیں, بجلی کے کام ہیں یا یہ چھوٹی سڑکوں کے کام ہیں, تو اس وقت مرکز میں آپ ہیں, آپ کی جو شاہد عباسی صاحب ہیں ان کی وہ پورا ہولڈ ہے مسلم لیگ نون میں. تو خدارہ یہ ہے کہ ان لوگوں کا پاس آپ نے جانا ہے, یہ آپ کے حلقے کے لوگ ہیں. اگر آج کوئی آپ کا مخالف ہے تو کل آپ کا حمایتی بھی ہو سکتا ہے. آپ کوشش کریں کہ یہ جو 4-5 مسائل بڑے ہیں ان کو فوری طور پہ جو ہے وہ صداقت صاحب, طارق مرزا صاحب جو پنجاب حکومت ہے, اسے کہلا کر جو ہے وہ فوری طور پر ان لوگوں کے مسائل حل کیے جائیں. انشاءاللہ تعالی یہ کوٹا پریس میڈیا سینٹر ہو, پریس کلب ہو, علاقے کے مسائل کے لیے ہمیشہ آواز بلند کرتا رہے گا. تو میں اس پروگرام میں ایک پیغام, تھوڑا سا میری آخری بات رہ گئی ہوئی ہے. کرنل شبیر صاحب اور مرزا ستی صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی تھی, اور جس میں کہا تھا کہ یہ ادارے جو ہے نا وہ اپنی منمانی نہیں کریں گے. ہمیں اس کا جو ہے نا ہمیں امید تھی کہ ادارے جو ہیں, چاہے وہ تھانہ ہو, چاہے وہ آبڈا ہو, چاہے وہ محکمہ مال والے ہوں, چاہے وہ دوسرے کے واٹر والے ہوں, وہ اپنے اپنے کام میں رہیں گے. آج 3 دن سے ایک درخواست آئی ہے تھانہ کوہٹا میں, اور آپ دیکھیں کہ درخواست بھی چلے, کسی کو تکلیف ہوتی ہے اس کو دینے کا حق ہے, اور جو مدعی ہے اس کو ایک پہلے تفتیشی جناب چودھری جاز صاحب نے طلب کیا, پھر اس کے بعد جناب مقدم صاحب ہیں, کوئی اے ایس آئی ہیں, وہ طلب کر رہے ہیں, پھر جو ہے نا طیب صاحب گئے ہیں, پھر جناب ایک کوئی گیلانی یا جیلانی صاحب ہے وہ گئے ہیں. اب ایک درخواست کے معاملے میں اگر 4 آدمی جس کے خلاف درخواست ہو اس کو طلب کریں, تو وہ طلب کرنے کا مطلب کیا ہے؟ جب ایک کے آدمی پیش ہو کے آتا ہے تو اسی کو ڈیل کرنی چاہیے, اس کا مطلب کیا ہے؟ تو پھر میں کرنل شبیر صاحب اور مرزا ستی صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ کیا طریقہ ہے. اسی بات کو میں آپ کے پیغام کو آگے بڑھاتا ہوا, یہ میں ہمارے سی پی او صاحب ہیں, آئی جی صاحب ہیں, ایس ایچ او صاحب ہمارے نئے تعینات ہوئے ہیں, ڈی ایس پی صاحب بھی نئے تعینات ہوئے ہیں, لیکن میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ تھانہ کوٹا میں ٹاؤٹ مافیا اور جو کرپشن کا بازار گرم ہے. آپ دیکھتے ہیں جیوڑا میں دکانیں لوٹی گئی, ترکھیے کے مکان پر لوٹی گئی ہیں, شہر میں ڈکیتیاں ہوئی ہیں, سانے کی دکانیں لوٹی گئی ہیں. ایک ڈاکٹر عارف قریشی صاحب کے, ادھر ڈاکٹر صاحب رضا صاحب, ان کا 1 سال آنے والا ہے, ان کے گھر سے چوری ہوئی ہے, لاکھوں روپے کا سانہ ہے, کوئی چوریاں نہیں برآمد ہوتی ہیں. یہ نیچے جتنا بھی ٹاؤٹ مافیا اور جتنے نیچے ان کے آفس ہیں, تھانے دار ہیں, مقدم صاحب کی آپ بات کرتے ہیں, انہوں نے موٹر سائیکل کے بدلے میں دو لڑکے تھے ان کو پکڑا ہے اور 60,000 روپیہ لے کے ان کو چھوڑ دیا. 3 دن وہ تشدد بھی کرتے رہے ان پر. تو یہ تھانہ, یہ کم از کم میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے نمائندے جو ہیں اگر ترقیاتی کام نہیں کر سکتے ہیں تو کم از کم ان اداروں کو خدارہ. یہ منشیات جو ہے وہ گلی محلوں میں 400 رپورٹر جس طرح نسوار فروخت ہوتی ہے اس طرح بکتی ہے. خدارہ اس چیزوں کو, ہماری نسلوں کو بچائیں. اور میں اس وقت ایس ایچ او صاحب اور ڈی ایس پی صاحب اور سی پی او صاحب سے گزارش کروں گا کہ کاش اگر کسی پولیس افسر کا بیٹا پوڈری ہو تو اس کو پتہ چلے کہ نشہ کیا چیز ہوتی ہے. تو یہ خدارہ اس نوجوان نسل کو بچائیں اور منشیات فروشوں کے خلاف اور چوری ڈکیتی کرنے والوں کے خلاف کوئی رعایت نہ برتیں. ان سے پیسے لے کر یا ان کو رشوت لے کر مت چھوڑیں. تو بہت بہت شکریہ. میں کبیر جنجوہ صاحب کا بھی انتہائی مشکور ہوں. تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ جو ہے وہ آپ کے مسائل کے لیے ہم حاضر ہوں گے. تو اجازت دیجیے. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.